बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। इमरान खान जो है वो ज़ाहिर है उनको अंदाज़ा है कि इस वक्त चीज़ें क्या चल रही हैं। फरवरी से लेके अब तक इमरान खान बार बार सिस्टम को मौका दे रहे थे और उसमें मुज़ाकरात की बातें भी हुई, बाकी बातें भी हुई, और इमरान खान कह रहे हैं कि इनसे क्या मुज़ाकरात किए जाए। मुज़ाकरात ज़ाहिर है उनसे किए जाएंगे जो इनको लेके आए हैं, जिनके पास असल ताकत है। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अब एक अवामी राब्ता मुहिम शुरू कर दी है और उसमें आपने देखा कि आज जो सवात वाला जलसा था और उसमें जो टोन थी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की वो बहुत अग्रेसिव किस्म की थी। लेकिन असल खबर ये नहीं है। और दूसरी मैं आपको बता चुका हूं कि जो बड़े पैमाने के ऊपर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक सियासी स्टेप लेने जा रही है और वो मौलाना फजलुर रहमान के साथ एक सियासी इत्तेहाद है ताकि हुकूमत मुखालिफ तहरीक चलाई जाए और बाकी कमोबेश सभी जमातें उनके साथ हैं। लेकिन अब ज़ाहिर है कि सब्र का पैमाना लबरेज हो रहा है। आपने जो बुशरा बीबी को सजा दी है, अब आप एक फायर वॉल लगा रहे हैं सोशल मीडिया को कंट्रोल करने के लिए। पंजाब में आपने डेफेमेशन का लॉ इम्पोज कर दिया है और ये सारे मकासद क्या हैं? पंजाब के अंदर बिलखुसूस हम देख रहे हैं कि इस वक्त जो तहरीक इंसाफ के सोशल मीडिया से जुड़े हुए लोग हैं उनको उठाया जा रहा है। ये खास माहौल बनाया जा रहा है और ये तहरीक इंसाफ के जो सब्र का पैमाना है मेरे ख्याल अब वो लबरेज होता हुआ दिखाई दे रहा है। बहुत सारे लोगों का ख्याल ये है कि खैबर पख्तूनख्वा की जो हुकूमत है क्या वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की ताकत है या वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कमज़ोरी है। ताकत से मुराद ये है कि क्या उस बुनियाद के ऊपर हम सिस्टम में से कुछ स्पेस ले पा रहे हैं, हम अपनी बात मनवा पा रहे हैं, हम कम्युनिकेशन का कोई दरवाज़ा खोल पा रहे हैं, या फिर हमें विफाक से या बाकी जगहों से ब्लैकमेल किया जाता है कि आपकी हुकूमत ख़त्म कर देंगे, आपकी हुकूमत गिरा देंगे, ये है वो है, तो आप सिस्टम के साथ इंगेज करें। मेरा ख्याल है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की ये मजबूरी नहीं है, किसी की इनफरादी तौर पर तो हो सकती है। और फिर इमरान खान को आप जानते हैं उन्होंने तो पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा की 2 हुकूमतें ख़त्म कर दी थी और वो इसलिए नहीं कि हुकूमत किसको प्यारी नहीं होती। मसला ये था कि पाकिस्तान के लोगों से डिसाइड करवाया जाए, पाकिस्तान के जो लोग हैं वो फैसला करें कि वो किसके साथ हैं और वो किसकी हुकूमत चाहते हैं। तो मेरा ख्याल है खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत इमरान खान की जो कमज़ोरी है क्या कहते हैं कि वो कमज़ोरी नहीं बन सकती। अब वो कमज़ोरी किस लिए नहीं बन सकती? क्योंकि इमरान खान का जो है वो ये इक़्तिदार मसला नहीं है। लेकिन अब इमरान खान के पास ऑप्शन क्या है? क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने आप यूँ समझिए कि इक़्तिदार लेना है या तहरीक इंसाफ ने इमरान खान को लेके आना है? तो क्या कहते हैं कि मैं आपको उस हवाले से वो नंबर 1 जो मामला इस वक्त आ रहा है वो अगस्त का महीना है। आपको याद होगा कि 2014 का जो लॉन्ग मार्च है वो भी 14 अगस्त को ही शुरू हुआ था। फिर आपको याद होगा कि यहाँ पे लाहौर का जो स्टेडियम है वहाँ पे भी 14 अगस्त को जलसा रखा गया था। अब इसमें एक चीज़ बड़ी इंपॉर्टेंट है और वो क्या है मैं आपको बताता हूँ कि इमरान खान जो है वो क्या करने जा रहे हैं। इमरान खान अब ज़ाहिर है कि 14 अगस्त या अगस्त के महीने का इंतखाब है। वो इंतखाब इस सिलसिले में है कि वो तहरीक इंसाफ को मुमकिना तौर पे कह सकते हैं कि हमने सिस्टम में रह के देख लिया है, हमने सिस्टम में इंगेज करके देख लिया है, हमने सब कुछ करके देख लिया है, अब ज़रा दूसरी तरफ चलते हैं। तो अब ज़रा हुकूमत गिराते हैं, फिर ऐसे तो ऐसे ही सही। अभी इमरान खान मार्जिन दे रहे हैं। क्यों मार्जिन दे रहे हैं? अभी इनका ख्याल है जी देखें ना जी वो ट्राइब्यूनल्स फैसले कर रहे हैं धांधली वाले मामलात के। आप देखें ना जी वो इकॉनमी बेहतर हो रही है जनाब, देखें जी सरमायाकारी आ रही है, देखें ना जी शहबाज शरीफ आज ही चीन का दौरा मुकम्मल करके वापस पहुंच गए हैं। फिर वो आज तमाम सहाफ़ियों को शायद टास्क दिया गया था कि आप शहबाज शरीफ की और वो टूर वाली तस्वीरें लगाएं। फिर कोई कह रहा है कि मरीम नवाज ने पंजाब में कमाल कर दिया, वो सारा कुछ है। फिर आपने IMF से कर्ज भी लेना है, फिर आपका बजट भी है, तो आपको भरपूर मौका दिया जाए। आप अभी फरवरी से लेके मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, यानी आप यूं समझिए कि 5-6 महीने आपको दे दिए जाएं तो आपको और क्या चाहिए कर लें। आपने जो सांप निकालना निकाल लें। तो उसके बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो मुमकिना तौर पे जो इस इतलात हैं जो अंदरूनी हल्के बता रहे हैं, मैं तारीख 14 अगस्त नहीं कह रहा, मैं ये कह रहा हूँ कि अगस्त के महीने में
پاکستان تحریک انصاف سڑکوں کے اوپر ہوگی، اور سڑکوں سے مراد یہ ہے کہ آپ اب عوامی سطح کے اوپر مزاحمت کریں گے، حکومتیں ومتیں، اور جب حکومت گرے گی، وہ بے شک ایک صوبے کی حکومت گرے یا وہ چھوڑ دیں، تو پھر آپ سے سسٹم نہیں سنبھلے گا۔ آپ نے دیکھا کہ پنجاب اور خیبر پختونخوا کی حکومتیں نہیں تھی، وفاق کی حکومت، اپاہج قسم کی حکومت ہم نے دیکھی ہے۔ یہی صورتحال آپ کو سامنا کرنا پڑے گا، اور تحریک انصاف نے اب اپنے لوگوں کو بھی کہا کہ آپ باہر آ جائیں، اور ان کو عوامی رابطہ مہم جو ہے وہ بھی کرنے کا کہا گیا۔ کیسے؟ ایک تو عمر ایوب صاحب، پھر اپوزیشن لیڈر پنجاب اسمبلی ملک احمد بھچر خان صاحب وہ موجود تھے۔ ہم نے دیکھا کہ وزیر آباد میں ایک ورکرز کنونشن تھا، لیکن اس کی خاص انٹری آج کیا تھی؟ چونکہ سواد جلسہ خبروں میں ہے کہ وہاں پہ اچکزئی صاحب نے کیا کہا، وہاں پہ وزیر اعلیٰ نے کیا کہا، یا بیرسٹر گوہر نے کیا کہا۔ اصل بات یہ ہے کہ آج وزیر آباد کے جلسے پنجاب کے اندر حماد اظہر آئے ہیں، اور حماد اظہر کی انٹری اسلام آباد کے اندر ہوئی تھی، اگر آپ کو یاد ہو۔ اس کے بعد چھاپا واپا پڑا تھا اور وہ وہاں سے غائب ہو گئے تھے، کسی کو پتہ نہیں چلا تھا وہ کہاں پہ گئے ہیں۔ تو اب اس سلسلے میں وہ وزیر آباد میں آئے ہیں، انہوں نے وہاں پہ خطاب بھی کیا ہے، اور اس سلسلے میں انہوں نے اعلان بھی کیا ہے۔ انہوں نے کہا جی پنجاب کے ہر ضلع میں کنونشن ہوگا، کارکن پرجوش ہیں اور تحریک پر زور ہے، اور منزل قریب انشاءاللہ کا انہوں نے جو ہے وہ نعرہ لگایا ہے۔ اچھا، اب ایک جانب یہ صورتحال ہے جہاں پہ تحریک انصاف کریے نا فضل الرحمان صاحب کی پارٹی کے ساتھ باقی سر، اچھا ان کی پارٹی کے جو ترجمان ہیں حمداللہ صاحب، وہ شو پہ بیٹھے ہوئے تھے، اندازہ کریں کہ اس حکومت کے ساتھ کون ہاتھ ملانا چاہتا ہے۔ تو وہ کہہ رہے تھے کہ اس ماحول میں حکومت کے ساتھ مذاکرات کرنا یا بیٹھنا اپنی سیاست پر کلہاڑی مارنے کے مترادف ہے۔ یعنی ہر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ یہ وہ حکومت ہے جو بھی اس کے قریب جائے گا، جو بھی اس سے ہاتھ ملانے کی کوشش کرے گا، وہ بنیادی طور پہ پاکستان کے لوگوں کے سامنے غیر مقبول ہو جائے گا۔ اب اندازہ کریں کہ آپ اس نظام کو لے کے چلانا چاہتے ہیں، اور آپ کا خیال ہے کہ یہ نظام آگے چل کے چل پائے گا، اور وہ نظام، ذرا خبر سنیے۔ لاہور کی انسداد دہشت گردی عدالت میں ڈاکٹر یاسمین راشد، عمر سرفراز چیمہ، اعجاز چودھری سمیت دیگر کی جو ضمانتیں ہیں، وہاں پہ آج ریکارڈ پیش ہونا تھا، اور آپ کو پتا ہے کہ سرکاری جو وکلا ہیں اور تفتیشی افسران ہیں، انہوں نے ریکارڈ فراہم نہیں کیا، اور عدالت نے ان کو آخری موقع دے کے سماعت 12 جون تک ملتوی کر دی ہے۔ یعنی پہلے آپ کہتے تھے جناب دیکھیے نا وہ ضمانتیں ہو جاتی ہیں تو ہم اس لیے، تو اب ذرا وہ کریں۔ اچھا، نظام سے پھر ایک اور یاد آیا، آج سوشل میڈیا کے اوپر ایک پوسٹر مبینہ طور پہ چل رہا ہے کسی شہر کا، جس میں جھنڈا جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کے جو رنگ والا ہے، یہ والے اگر آپ کو نظر آ رہا ہو تو سبز اور سرخ ہے، لکھا گیا ہے یاد رکھیں ڈیجیٹل دہشت گردی کا ہدف آپ بھی ہیں اور آپ کا خاندان بھی ہے۔ پاکستانی قوم جھوٹ اور پروپیگنڈے کی یلغار سے پوری طرح باخبر ہے۔ مجھے نہیں معلوم کہ یہ کس جگہ کے اوپر لگایا گیا ہے یا کہاں پہ ہے، کیونکہ لاہور میں جو میں نے ٹریول کیا مجھے لاہور میں کم از کم یہ کہیں پہ دکھائی نہیں دیا، اگر کہیں پہ ہے بھی تو مجھے اس بات کا ابھی تک علم نہیں ہے۔ لیکن یہ ڈیجیٹل دہشت گردی کا لفظ ہم نے حال ہی میں سنا ہے، اور یہ پوسٹرز کس نے لگائے ہیں، کیوں لگائے ہیں، اور اس کے رنگ تحریک انصاف کے جھنڈے سے ملتے جلتے کیوں ہیں، یہ بھی بڑا امپورٹنٹ ہے۔ اب ایک خبر آپ کو عدالتوں سے متعلق دینی ہے۔ قاضی فائز عیسیٰ صاحب سینیورٹی کے اصول کے اوپر خط لکھا کرتے تھے، ایک تو انہوں نے چیف جسٹس عامر فاروق صاحب کو ایلیویٹ نہیں کیا، تو سینیورٹی کا اصول کہاں پہ گیا؟ پھر جیسے شاہد بلال لاہور میں چوتھے نمبر پہ آپ نے اٹھائے اور شجاعت صاحب کو اور علی باقر ندوی صاحب کو اپنے بائی پاس کر دیا، تو آپ کا سینیورٹی کا اصول کہاں پہ گیا؟ اب خبر یہ ہے، اب چونکہ شہزاد صاحب کے پاس جیسے شجاعت جو ہیں وہ سینئر موسٹ جج ہیں، تو وہ اس وقت کیا کہتے ہیں کہ ان کو قائم مقام چیف جسٹس لگایا جائے گا، لیکن آپ نے پرماننٹ چیف جسٹس لگانا ہے۔ اب اطلاعات یہ ہیں، جو حسنات ملک صاحب کی خبر یہ ہے کہ جسٹس عالیہ نیلم صاحبہ جو ہیں لاہور ہائی کورٹ کی، ان کو چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ کے طور کے اوپر کنسیڈر کیا جا رہا ہے، اور میں وہ بتانا نہیں چاہتا، پچھلے دنوں مجھے ایک نشست ہوئی اور وہاں پہ ایسے ہی ڈسکشن ہوئی، تو ان کی سٹینڈنگ کو لے کے کہ وہ کیا کچھ ہے، ایون وہ بات ہو رہی تھی کہ ججز کتنے کیلیبر کے ہیں جن کو سپریم کورٹ ایلیویٹ کیا جا سکتا ہے۔ تو میں جو اس دن میں نے کامنٹ سنے ہیں اور یہ جو میں خبر سن رہا ہوں کہ ان کو چیف جسٹس لایا جا رہا ہے، یہ بہت حیران کن ہے۔ اور کیا اب آپ کو سینیورٹی کا اصول نظر نہیں آ رہا؟ اور جسٹس عالیہ نیلم صاحبہ کی سینیورٹی جسٹس شجاعت صاحب سے زیادہ تو نہیں ہے؟
قاضی صاحب یہ کیا کرنے جا رہے ہیں آپ؟ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.